آج 12 रबीउल अव्वल है। पूरी दुनिया में मुसलमान जहाँ कहीं भी हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जश्न वलादत मजहबी एहतराम और जोश व खरोश के साथ मना रहे हैं। इस हवाले से हम वीलाग आपके सामने रख चुके हैं। चलते हैं आज की सियासी खबरों की तरफ। सबसे पहले मरियम नवाज शरीफ साहिबा के दौरे की बात कर लेते हैं। मरियम नवाज शरीफ साहिबा चीन के 4 रोज़ के दौरे पर गई हैं और उनका ये अचानक से दौरा था। इससे पहले किसी को कानो कान खबर नहीं थी कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा चीन के दौरे पर जा रही हैं। वो पाकिस्तान से रवाना हुई तो ऐलान किया गया कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा अपनी साथियों के साथ 4 रोज़ के दौरे पर चीन जा रही हैं। चीन पहुंची, वहां पे सिंकियांग सूबे में सबसे पहले गई हैं और वहां की जो पार्टी है उनके सरबराह की तरफ से उनका वालेहाना इस्तकबाल किया गया है। चेन शाओ जियांग उनका नाम है, जिन्होंने मरियम नवाज शरीफ साहिबा का इस्तकबाल किया। मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने उनके साथ मुसाफिया भी किया और मरियम नवाज शरीफ साहिबा के नाम से जो पाकिस्तान में व्हाट्सएप के ऊपर एक सरकारी अकाउंट है उसमें 6 तस्वीरें जारी की गई हैं। उनमें मरियम नवाज शरीफ साहिबा इसी तरह से आपके सामने वो रख देते हैं। उन तस्वीरों में मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने वहाँ पे जिस तरह से मुलाकात की सारा कुछ बताया गया है। ये आपके सामने वो तस्वीरें हम एक एक करके रखते चले जा रहे हैं। इस मौके पर मरियम नवाज शरीफ साहिबा की तरफ से कहा गया, चीन के साथ ज़राअत, सनत, मादनियात, नई टेक्नोलॉजी में मज़ीद वसअत के लिए कहाँ हैं। ज़राअत, आबपाशी और लाइफ स्टॉक समेत मुख्तलिफ शोबों में शराकत दारी को फ़रोग देने पर इस मुलाकात में इत्तेफाक किया। ज़राअत के लिए जदीद तरीन एरियल व्हीकल, जदीद वाटर लेवलिंग, डिजिटल क्रॉप मॉनिटरिंग पर भी इत्तेफाक हुआ। तो मरियम नवाज शरीफ साहिबा की तरफ से जिस तरह से मुसाफिहा किया गया है, इस पर पाकिस्तान में मजहबी हलकों की तरफ से हल्की फुल्की मौसीकी सामने आएगी। लेकिन जिस तरह से पहले बेनज़ीर भुट्टो के हवाले से ये लोग बात किया करते थे, औरत की हुक्मरानी को जिस तरह से हराम करार दिया करते थे, ऐसी आजकल चूँकि दुनिया जिद्दत इख्तियार कर चुकी है इसलिए बात नहीं होगी। शाओ जियांग के साथ मुसाफे की तस्वीर पाकिस्तान के अखबारात में और मीडिया में बड़े एहतमाम के साथ जारी और शाया करवाई गई है। कल एक मरतबा फिर मंगल के रोज़ इमरान खान की बहन नौरीन से उनकी मुलाकात जेल के अंदर करवा दी गई। डॉक्टर उज़्मा की तरफ से वो बयान दिया गया था जिसमें उनकी तरफ से कहा गया था कि इमरान के साथ क्या क्या जेल के अंदर जुल्म हो रहे हैं और आफरीदी को उनकी तरफ से पैगाम भी दिया गया कि इमरान खान कहते हैं कि तहरीक को तेज़ करें। तो इस बयान को लेके मुस्लिम लीग नून वाले ये कह रहे थे, बल्कि राना सनाउल्लाह की तरफ से तो वाज़े तौर पर कहा गया था कि इनकी तरफ से उस वादे की खिलाफ वर्जी कर दी गई, अदालत के हुक्म को वायलेट कर दिया गया। तो राना सनाउल्लाह की तरफ से कहा गया कि आइंदा इमरान खान की बहनों से फिर मुलाकात नहीं हुआ करेगी। लेकिन एक मरतबा फिर इमरान खान की बहन की इमरान खान के साथ 40 मिनट की मुलाकात हो गई। इस पर मुस्लिम लीग हाथ मलती रह गई कि हमारे साथ हो क्या गया। तौहीन अदालत के हवाले से जिस तरह से पीटीआई की तरफ से दरख्वास्त दी गई थी, उस पर पहले तो रजिस्ट्रार की तरफ से एतराज़ लगाया गया, एतराज़ को दूर कर दिया गया। तो रजिस्ट्रार ने वादा किया था, जैसा कि उनके साथ बैरिस्टर गौहर ने मुलाकात की थी और लतीफ़ खोसा ने मुलाकात की थी, उन्होंने कहा था कि मैं चीफ साहब से बात करके आपकी दरख्वास्त, आपकी पिटीशन ये जल्द अज जल्द लगवाने की कोशिश करता। सुप्रीम कोर्ट की तरफ से इस दरख्वास्त को समाअत के लिए मुकर्रर किया गया है। आज से पूरे 22 दिन के बाद, इसको आप कह लें कि 22 दिन के बाद फौरी समाअत के लिए इस दरख्वास्त को लगा दिया गया है। कहा गया है कि 16 तारीख को इस केस की, इस दरख्वास्त की समाअत होगी। दूसरी तरफ राना सनाउल्लाह की तरफ से भी एतराफ़ जुर्म कर लिया गया है। उनकी तरफ से किस तरह से एतराफ़ जुर्म किया गया है कि उन्होंने, उनकी हुकूमत ने तौहीन अदालत की है। राना सनाउल्लाह ने पहले तो इत्तेहाद के हवाले से पेश गोई की है। राना सनाउल्लाह कहते हैं कि पीटीआई के होते हुए कोई इत्तेहाद नहीं बन सकता। पीटीआई के खमीर में ही नहीं है कि वो सियासी जमातों के साथ तावन या मुज़ाकरात करे। तौहीन अदालत का कोई ख़तरा नहीं है। इस ऑर्डर की पीटीआई ने ज़्यादा बड़ी खिलाफ वर्जी की है। हुकूमत के पास
تو جواز ہے، لیکن ان کے پاس کوئی جواز نہیں۔ یہاں پہ رانا ثناءاللہ کی طرف سے دو باتیں کی گئی ہیں۔ ایک تو ان کی طرف سے کہا گیا کہ اس آرڈر کی پی ٹی آئی نے زیادہ بڑی خلاف ورزی کی گئی ہے، گویا ان کی طرف سے مسلم لیگ نون کی طرف سے کم خلاف ورزی کی گئی ہے، کم درجے کی خلاف ورزی کی گئی ہے۔ اور دوسرا ان کی طرف سے کہا گیا کہ حکومت کے پاس تو جواز ہے، لیکن ان کے پاس کوئی جواز نہیں ہے، گو کہ ان کے پاس جھوٹا جواز ہی صحیح۔ اس سے بھی یہ اعتراف کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ ان کے پاس تو جواز ہے، گویا ان کی طرف سے جو کچھ کیا گیا، جو توہین عدالت کی گئی، اس کا جواز ہے۔ توہین عدالت کا جواز دیکھتے ہیں کہ سپریم کورٹ مانتی ہے یا نہیں مانتی۔ یہاں پہ ہم نے یہ بھی آپ کے سامنے رکھنا ہے کہ جس طرح سے معاملات چل رہے ہیں، آج تھوڑی سی اس میں تبدیلی بھی نظر آ رہی ہے۔ وہ شاید محسن نقوی کی طرف سے، وہ شاید محسن نقوی ہی کی وجہ سے نظر آتی ہے۔ بہرحال کس کے حق میں فیصلہ ہوگا؟ جس کے ہاتھ میں یہ فیصلہ لکھنے کی طاقت ہے، اس کے ہاتھ میں بھی نہیں، بلکہ جس کے ہاتھ میں یہ ہے کہ وہ بابے کو، کس کے بابے کو اوپر کر دے، وہ کس کے ساتھ کھڑا ہوا ہے، وہ دیکھنے کی ضرورت ہے۔ اب صورتحال اس طرح کی ہو گئی ہے کہ حتمی طور پر نہیں کہا جا سکتا کہ کس کے بابے کو اوپر کر دیا جائے گا۔ تحریک انصاف کا بابا بھی اوپر ہو سکتا ہے۔ علیم خان کی پارٹی میں بغاوت ہو گئی، گویا پیالی میں طوفان اٹھ کھڑا ہوا۔ آخر کار یہ پارٹی بڑی ہی کتنی ہے، تاہم جتنی بھی ہے، اس میں بغاوت کی خبر کوئی اس طرح سے ہے کہ استحکام پاکستان پارٹی کے اراکین قومی اسمبلی منزہ گل اصغر اون چودھری نے علیم خان کے خلاف مبینہ بغاوت کر دی ہے۔ مبینہ کی یہاں پہ ضرورت نہیں تھی، بہرحال کہا جاتا ہے کہ انہوں نے بغاوت کر دی ہے۔ ان تینوں نے مریم نواز سے ملاقات کی، ان کی وزیر اعظم سے بھی ملاقات ہوئی ہے، 6 مگوئیاں ہوئیں۔ اس کے مطابق یہ تینوں رکن اسمبلی اپنے پارٹی لیڈر علیم خان سے خوش نہیں ہیں۔ تو مسلم لیگ نون کا یہی وتیرہ ہے کہ جو ان کو آنکھیں دکھانے کی کوشش کرتا ہے، اس سے یہ ڈنڈی پٹی بھی نمٹ لیتے ہیں، اور اگر نہ نمٹ سکیں تو پھر اس کے پاؤں بھی پڑ جایا کرتے ہیں۔ علیم خان کی طرف سے مسلم لیگ نون کے خلاف بیان بازی ہوئی تو انہوں نے پھر ان کے لوگوں ہی کو کمپرومائز کر لیا، اور ان کو پتہ ہے کہ ان کو کس طرح سے جتوایا گیا ہے، کس طرح سے ایوان میں لایا گیا ہے۔ اس لیے انہیں یہ بھی پتہ ہے کہ انہیں کون بچا کر آخر تک کا مطلب یہ ہے کہ مدت پوری ہونے تک، جیسا کہ طارق فضل چودھری کی طرف سے کہا جا رہا ہے، وہ ڈرتے ڈرتے کہتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کی حکومت کو کوئی خطرہ نہیں ہے اور ہم اپنی مدت پوری کریں گے۔ ایسا کہتے کہتے ہر حکومت ٹوٹ جاتی ہے، اپنے گھر چلی جاتی ہے، لیکن ان کو یقین یہی دلایا جاتا ہے کہ بے فکر ہو جائیں، تم لوگ اپنی مدت پوری کرو گے۔ دفاعی ایکٹ کے حوالے سے بھی آپ کے ساتھ بات کرنی ہے۔ اس ایکٹ کے مطابق فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو وزیر اعظم کا مشیر مقرر کیا گیا ہے۔ یہ آئین کے تحت ہوا ہے، قانون کے تحت ہوا ہے۔ تو آپ کے سامنے اس کی تھوڑی سی تفصیل رکھتے ہیں۔ پاکستان کے ایوان زیرین یعنی قومی اسمبلی نے 2 روز قبل افواج اور نیشنل کمانڈ اتھارٹی سے متعلق 2 بل کثرت رائے سے منظور کیے۔ قومی اسمبلی نے پاکستان دفاعی افواج ایکٹ 2026 کی منظوری دی، جو 13 نومبر 2025 سے مؤثر بل عمل سمجھا جائے گا۔ اس میں چیف آف ڈیفنس فورسز کے ہیڈ کوارٹر کے قیام کا ذکر ہے۔ اس بل میں یہ تجویز بھی شامل ہے کہ چیف آف ڈیفنس فورسز قومی سلامتی اور مسلح افواج کے معاملات پر وزیر اعظم کے اعلیٰ فوجی مشیر ہوں گے۔ جب وہ مشیر ہوں گے تو اس کا مطلب یہی ہے کہ وہ کابینہ کے اجلاس میں بھی بیٹھا کریں گے۔ یہ بل جمعرات کو قومی اسمبلی میں وزیر دفاع خواجہ آصف نے پیش کیا تھا۔ اس موقع پر اسپیکر نے شیک وار منظوری لی، جس کے بعد خواجہ محمد آصف نے بل منظوری کے لیے پیش کیا، جسے کثرت رائے سے منظور کر لیا گیا۔ دوسری طرف قومی اسمبلی میں منظور کیے گئے نیشنل کمانڈ اتھارٹی سے متعلق بل میں تجویز دی گئی ہے کہ نیشنل کمانڈ اتھارٹی کی تشکیل سے چیئرمین جوائنٹ چیفز آف اسٹاف کمیٹی کا عہدہ ختم کر دیا جائے۔ آپ کے سامنے یہ رکھنا تھا کہ فیلڈ مارشل کو چونکہ وزیر اعظم کا مشیر مقرر کیا گیا ہے، ان کو مشیر اعلیٰ بھی کہا جائے گا۔ اس حیثیت سے اس کے باعث وہ مجاز ہوں گے کہ قومی اسمبلی کے اجلاس میں شرکت کر سکیں، تو یہاں پہ کسی پریشانی کی ضرورت نہیں ہے۔ جب راحیل شریف صاحب پاکستان کے آرمی چیف ہوا کرتے تھے تو میاں نواز شریف صاحب وزیر اعظم ہوا کرتے تھے، تو جب بھی کوئی اجلاس ہوتا تھا تو ان کی کرسی
میاں نواز شریف کے وزیر اعظم کے برابر رکھی جاتی تھی۔ اسی طرح سے فیلڈ مارشل صاحب کابینہ کے اجلاس میں جائیں گے تو ان کی کرسی وزیر اعظم کے ساتھ یقینی طور پر رکھی جائے